अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शादी की रात अपनी बीवी की काली शक्ल देखकर मैं सख्त बरहम हुआ। उसे तलाक देने लगा तो मेरे पाँव में गिर गई। बोली, आप दूसरी शादी कर लें, मैं घर के किसी कोने में पड़ी रहूँगी। मैं एक हसीन औरत से निकाह करके उसे घर ले आया। पहली बीवी नौकरानी बनकर उसकी खिदमत करती। घर में सब खुश थे कि मुफ्त की नौकरानी मिल गई कि एक रात अचानक बाहर खड़ा खामोश निगाहों से मैं अपने घर के दरवाजे को देख रहा था। जाने क्यों आज मेरी हिम्मत नहीं हो रही थी कि मैं दरवाज़ा खोलकर अंदर जाऊं। मगरिब की अजान करीबी मस्जिद से बुलंद हुई तो मैंने चूक कर आसमान की जानिब देखा। सर्दियों की शाम जल्द ही रात की तारीकी में ढलने वाली थी। मैंने एक गहरी सांस ली। मैं चाहूँ या ना चाहूँ, आखिर मुझे घर तो जाना ही था। इसके अलावा मेरा और कहीं ठिकाना भी तो ना था। मैंने एक गहरी सांस ली और दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हो गया। पूरा घर हस्बे मामूल चमक रहा था। मार्बल में मुझे अपना अक्स नज़र आया। शाम के इस पहर भी पूरे घर में कहीं गर्द का नामो निशान ना था, यूँ जैसे ना जाने कितनी दफ़ा घर की सफाई की गई हो। मेरे जूते मिट्टी से अटे हुए थे। मैं चलता हुआ आगे गया तो पीछे साफ फर्श पर निशान बनते चले गए। ड्राइंग रूम में दाखिल होते ही मेरी निगाह अंदर के मंजर पर पड़ी। अंदर खूब रौनक लगी हुई थी। मेरी बीवी सुर्ख रंग के लिबास में बनी संवरी टीवी देख रही थी। चाय का कप उसके हाथ में था। उसे देखते ही मेरे लबों पे मुस्कुराहट बिखर गई। वो बेहद हसीन थी। एक बच्चे की माँ बनने के बाद भी उसके हुस्न में कोई कमी नहीं आई थी। मुझे देखते ही उसने मुझे अपने पास बैठने का कहा और किचन की जानिब मुँह करके आवाज़ लगाई, ज़रीना, ज़रा आसिफ के लिए भी चाय ले आओ। मैं खामोशी से उसके साथ बैठ गया। आज मेरा दिल बुझा हुआ था। मेरी बीवी को भी मेरा चेहरा देख के कुछ तो अंदाज़ा हो रहा था, लेकिन इधर उधर की बातें करते हुए वो मेरा ध्यान भटकाने की कोशिश कर रही थी। उसे भी शायद अंदाज़ा हो गया था कि मैं किस बात पर दुखी था। थोड़ी देर गुजरी थी कि किचन से चाय का कप लिए वो बाहर निकल आई। उसे देखकर मैं चौंका, लेकिन खामोशी से चाय का कप मेरे सामने रख के वो वापस मुड़ गई। मेरी बीवी ने उसे शाम में पकाए जाने वाले खानों की एक लंबी लिस्ट थमा दी थी। वो सर हिलाते हुए किचन की जानिब पलट गई। रास्ते में उसने ज़मीन पर पड़े हुए खिलौने समेटकर मेज़ पर रखे। मेरी नज़रों ने दूर तक उसका ताक़ुब किया, लेकिन मैं मजबूर हो चुका था। चाय का कप हाथ में थामे भी मैं गायब दिमागी के आलम में ही था। शाम का खाना बेहद लजीज बना था। ज़रीना के हाथ में तो कोई जादू ही था। मेरी बीवी खाने के दौरान मुसलसल बातें करती रही। मैं गायब दिमागी से उसकी बातों का जवाब देता रहा और जल्दी सोने के लिए उठ गया। जहन पर न जाने कैसा बोझ था कि काफ़ी देर तक बिस्तर पर करवटें बदलते रहने के बाद भी मुझे नींद नहीं आई। मेरी बीवी बेखबर नींद सो रही थी। सोते हुए भी उसके हसीन चेहरे पर नज़र टकाना मुश्किल हो जाती थी। मैं खामोशी से उठकर कमरे से बाहर चला आया। यूं ही कमरे में दाएं बाएं टहलते हुए मेरे कानों में एक अजीब सी आवाज़ टकराई। आवाज़ जहां से आ रही थी मेरे कदम बेइख्तियार उस जानिब को मुड़ गए। कमरे का दरवाज़ा खुला था। मैंने हाथ का दबाव डालकर दरवाज़ा खोला और सामने का मंजर देखते ही मेरे लबों से घुटी घुटी सी चीख निकल गई। जो कुछ मैंने देखा था उसके बाद खुद पर काबू पाना मेरे लिए नामुमकिन हो गया था। इसी वजह से आज मेरा दिल बोझल था। ये एक नामहसूस सा खौफ था जिसने सुबह से ही मुझे अपनी लपेट में लिए रखा था। आज मैं उसे अपनी आंखों से सच होता हुआ देख रहा था। उल्टे कदमों दौड़ते हुए मैं वापस अपने कमरे में आ गया। मेरा सांस धोंकने की मानद चल रहा था और मेरे पसीने छूट रहे थे। इस सर्दी के आलम में भी मुझे अपने जिस्म पर पहना हुआ लिबास चुभने लगा।
میرا دل شدید خوف سے دھڑک رہا تھا، آنسو تھے کہ بہتے ہی چلے جا رہے تھے۔ اگر کوئی رات کے اس پہر مجھ جیسے مضبوط مرد کو روتے ہوئے دیکھ لیتا تو نہ جانے کیا سوچتا، لیکن حقیقت تو یہ تھی کہ ماضی پوری قوت سے مجھے جھنجھوڑ رہا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں آج سے 3 برس پہلے کے واقعات کو یاد کرنے پر مجبور ہو گیا تھا، جنہوں نے میری زندگی تابالہ کر دی تھی۔ میں انگلینڈ سے پڑھ کر آیا تو میری شخصیت میں ایک عجیب سا نکھار تھا، خود میں بھی ہواؤں میں اڑ رہا تھا۔ بھلا ہمارے پورے خاندان میں کوئی لڑکا میرے مقابل کا تھا؟ یہاں تو لوگ پاکستان میں پڑھنے کے لیے ترس رہے تھے۔ ان کے والدین انہیں کم عمری میں ہی ورکشاپ یا سبزی کے ٹھیلے پر کھڑا کر دیتے تھے۔ صرف ایک میرے ماں باپ ہی ایسے تھے جنہوں نے محنت مزدوری کے باوجود مجھے انگلینڈ پڑھانے کے لیے بھیجا تھا۔ خود میں بھی لائق فائق تھا، اس لیے اسکالرشپ حاصل کر لی، اور اب 4 برس انگلینڈ میں پڑھ کر واپس آنے کے بعد میں مکمل طور پر بدل چکا تھا۔ میرے گھرانے کی خوشی میں اماں نے پورے خاندان کی دعوت رکھی تھی۔ خاندان کی عورتیں میرا ماتھا چومتے ہوئے میرے صدقے واری جا رہی تھیں۔ میں سب سمجھ رہا تھا۔ لڑکیاں چھپ چھپ کر مجھے دیکھتے ہوئے ایک دوسرے کو اشارے کر رہی تھی۔ ہر گھرانے کی یہ خواہش تھی کہ میں ان کا داماد بن جاؤں۔ اس خیال نے مجھے ویسے ہی مغرور سا بنا دیا تھا۔ مغرور کیوں نہ ہوتا، میں خوبصورت تھا، اعلیٰ تعلیم یافتہ بھی تھا، اور پاکستان آتے ہی مجھے بہترین نوکری مل گئی تھی۔ روپے پیسے کی گھر میں ریل پیل ہونے لگی تھی۔ ان سب چیزوں نے مل کر میری شخصیت میں ایک عجیب سا گھمنڈ پیدا کر دیا تھا۔ دعوت کے دوران بھی میں نے کئی لڑکیوں کی نگاہیں خود پر محسوس کی تھی، لیکن میں نے سر جھٹک دیا۔ شادی کروں گا تو اپنی ہی مرضی سے، اور میری بیوی تو بالکل میرے پائے کی ہونی چاہیے۔ اس خیال نے میرے دل میں جگہ بنا لی تھی۔ دعوت ختم ہوئی تو برتن سمیٹتے ہوئے اماں بے حد خوش تھی۔ وہ بار بار میری بلائیں لینے لگتی۔ پہلے اس خاندان نے کبھی مجھے منہ ہی نہ لگایا تھا، آج میرا بیٹا اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو گیا ہے تو دیکھو کیسے سب میرے آگے پیچھے پھر رہے تھے۔ وہ بڑے فخر سے کہہ رہی تھی۔ میں مسکرا دیا، اور تبھی وہ ابا کے ساتھ بیٹھ کر انہیں کسی رشتہ دار کے بارے میں بتانے لگی جنہوں نے مجھے اپنی بیٹی کا رشتہ دینے کی بات کی تھی۔ مجھے غصہ آ گیا۔ اماں، میرے لیے رشتہ دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے، شادی تو میں اپنی مرضی سے ہی کروں گا، میں نے کہا۔ لیکن اماں کا تو رنگ ہی اڑ گیا تھا۔ خبردار، جو ایسی بات کی اپنی مرضی سے نہ جانے کہاں سے لڑکی اٹھا کر لے آئے گا۔ شادی سے پہلے نسل ذات پات سب کچھ دیکھنا ہوتا ہے، اور سب سے بڑی بات لڑکی گھر بسانے والی ہونی چاہیے۔ اسی لیے شادی تو میں تیری اپنی مرضی سے ہی کروں گی، اور فکر مت کر، میں تیرے لیے ہیرے جیسی لڑکی ڈھونڈ کر لاؤں گی۔ اماں کی بات پر میں مسکرا دیا۔ میں خود ڈھونڈوں یا اماں، چاہیے تو مجھے ہیرے جیسی لڑکی ہی تھی۔ میرے موبائل پر کسی کی کال آ رہی تھی۔ میں موبائل ہاتھ میں لیے گھر سے باہر نکل گیا، لیکن ذہن اب تک اماں کی باتوں میں ہی الجھا ہوا تھا۔ شادی کے سپنے تو میرے دل میں ہمیشہ سے تھے، اور ویسے بھی کون سا جوان لڑکا ہوگا جسے شادی کی خواہش نہ ہو۔ اچھا گھر، اچھی تعلیم، روپے پیسے کی ریل پیل، اب بس کمی تھی تو صرف ایک خوبصورت بیوی کی جو میرے ساتھ قدم سے قدم ملا کر چل سکے۔ ایک روز میں نوکری سے گھر آیا تو گھر میں کچھ غیر معمولی چہل پہل سی نظر آ رہی تھی۔ میرے کمرے میں داخل ہوتے ہی سامنے بیٹھی عورت نے یکا یک اٹھ کر میرا ماتھا چومنا شروع کر دیا۔ میں نے ذرا غور کیا تو مجھے ان کی شکل کچھ جانی پہچانی لگی۔ میں نے اماں کی جانب سوالیہ نگاہوں سے دیکھا، وہ بھی مسکرا دیں۔ یہ تمہاری پھپھو ہیں جو دوسرے شہر میں رہتی ہیں، تمہارے انگلینڈ سے آنے کی خبر ملی ہے تو تم سے ملنے کے لیے آئی ہیں۔ اماں کی بات پر میں نے سمجھنے والے انداز میں سر ہلا دیا۔ پھپھو مجھ سے بہت محبت سے پیش آ رہی تھی۔ ان کے ساتھ ان کے شوہر بھی تھے، وہ بھی سنجیدہ سے انسان تھے، لیکن ان کے حلیے سے ہی اندازہ ہو رہا تھا کہ وہ لوگ غریب سے ہیں۔ کپڑے سادہ مگر صاف تھے اور نفاست سے استری کیے گئے تھے۔ ابو ان کے ساتھ بہت محبت سے
پیش آ رہے تھے۔ اماں بھی بار بار کھانے پینے کی چیزیں ان کے سامنے رکھ رہی تھی۔ مجھے تھوڑا عجیب سا تو لگا کیونکہ اماں نے کبھی اپنے سسرال والوں کی اتنی آؤ بھگت نہیں کی تھی، لیکن میں کندھے اچکاتا ہوا واپس اپنے کمرے میں چلا گیا۔ باہر بڑی دیر تک محفل جمی رہی، سب لوگ آپس میں خوش گپیاں کرتے رہے۔ اگلی صبح میں کام پر چلا گیا، واپس آیا تو اماں بڑی خوش تھی۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ پھپھو لوگ یہاں اس لیے آئے تھے کیونکہ مجھے وہ اپنی بیٹی کا رشتہ دینا چاہتے ہیں۔ میں غرور سے مسکرا دیا۔ لوگ تو مجھے گھر آ کر اپنی بیٹیوں کا رشتہ دینے پر تیار تھے۔ اماں بڑی خوش تھی اور وہ اس رشتے پر رضامند بھی تھی، لیکن مجھے اعتراض تھا۔ میں لڑکی کو دیکھنا چاہتا تھا اور اس سے پہلے اسے ملنا بھی چاہتا تھا۔ اماں نے میری بات سنی تو ہنس دی۔ ارے فکر کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں نے اسے دیکھ رکھا ہے، وہ بے حد حسین ہے اور تمہاری ساری توقعات پر پورا اترے گی۔ دوسرے شہر میں رہتے ہیں نا وہ لوگ، اور غریب سے بھی ہیں، اس لیے وہاں جا کر ان کی بیٹی کو دیکھنے کا وقت نہیں ہے۔ میں جلدی شادی کرنا چاہتی ہوں اور میری بوڑھی ہڈیوں میں اتنا دم نہیں ہے کہ تمہارے ناز نخرے اٹھا سکوں۔ تمہاری بیوی آئے گی تو وہی تمہارے لاڈ اٹھائے گی۔ اماں نے مجھے کہا تو نہ چاہتے ہوئے بھی میں نے ان کی بات مان لی۔ مجھے پتا تھا میری ماں کو اتنی جلدی کوئی چیز پسند نہیں آتی، اور اگر وہ سسرال کی کسی چیز کی تعریف کر رہی تھی تو وہ بہت ہی اچھی ہوگی۔ میں نے شادی کے لیے رضامندی دے دی۔ گھر میں فوراً سے شادی کے ہنگامے جاگ اٹھے۔ میں نے بڑی کوشش کی کہ شادی کی تیاریوں کے دوران میں کسی طرح اپنی ہونے والی بیوی سے بات چیت کر سکوں، لیکن مجھے پتہ چلا کہ اس کے پاس تو موبائل فون ہی نہیں ہے۔ وہ نہ کسی کے ساتھ اس طرح کے ملاقات بڑھاتی ہے۔ چلو کوئی بات نہیں، شادی میں دن ہی کتنے رہ گئے ہیں۔ میں نے خود کو تسلی دی اور بے تابی سے اپنی شادی کے دن کا انتظار کرنے لگا۔ آفس میں میرے تمام دوستوں کو میری شادی کا پتہ چل گیا تھا اور سبھی مجھے مبارکباد دے رہے تھے۔ وہ سب کے سب ہائی اسٹینڈرڈ والے لوگ تھے۔ میں نے شہر کے بڑے ہال میں اپنی ولیمے کی تقریب منعقد کر لی تھی۔ میں چاہتا تھا جب میں اپنی بیوی کے ساتھ چلتا ہوا اسٹیج پر جا کر بیٹھوں تو سب کی نگاہیں خیرہ ہو جائیں۔ شادی کا دن بھی آن پہنچا تھا۔ میں نے دل کھول کر روپیہ خرچ کیا تھا، بری کی ایک ایک چیز شاندار بنائی تھی۔ بارات لے کر ہم دوسرے شہر جانا تھا۔ سفر کی تھکاوٹ نے ہمارا برا حشر کر دیا تھا، لیکن مجھے تو اپنی شادی کی خوشی تھی۔ پھپھو کے چھوٹے سے گھر میں دلہا بن کے بیٹھتے ہوئے میرا دم گھٹنے لگا۔ مجھے بہت برا لگ رہا تھا۔ میں نے اماں سے کہا بھی تھا کہ پھپھو سے کہیں شادی ہال میں کرنی ہے، لیکن انہوں نے اپنے چھوٹے سے گھر میں ہی انتظام کیا ہوا تھا۔ نہ چاہتے ہوئے بھی میں برداشت کر کے بیٹھا رہا۔ میں بے تابی سے اپنی دلہن کا انتظار کر رہا تھا۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد نکاح پڑھا دیا گیا اور نکاح کے چھوارے تقسیم ہونے لگے۔ میں نے اماں کی جانب سوالیہ نگاہوں سے دیکھا۔ مجھے بھوک لگ رہی تھی اور سارے باراتیوں کو بھی، لیکن دلہن والوں کی جانب سے کھانے پینے کی کوئی چیز پیش کرتے ہوئے کوئی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ آخر تھک ہار کر میں نے ساتھ بیٹھے اپنے سسر سے پوچھ ہی لیا۔ میرا سوال سن کر وہ خاموش سے ہو گئے۔ بیٹا، ہم نے تو پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ہم باراتیوں کو کھانا نہیں کھلا سکتے، ہماری اتنی گنجائش ہی نہیں۔ تمہاری امی سے ہماری بات پہلے ہی ہو گئی تھی، انہوں نے کہا تھا کہ وہ باراتیوں کو کھانا خود ہی کھلا دیں گے، انہوں نے عام سے انداز میں کہا، لیکن میرے اوپر تو پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ مجھے شدید غصہ آیا۔ یہ تو سیدھی سیدھی میری بے عزتی تھی۔ میرے ساتھ آئے ہوئے مہمان کھانے کے لیے دائیں بائیں دیکھ رہے تھے۔ میرا چہرہ سرخ پڑنے لگا۔ اپنے سسرال والوں کے خلاف یہ پہلی گرہ تھی جو میرے دل میں پڑ گئی تھی۔ میں خاموشی سے اٹھا اور میں نے فون پر ایک جاننے والے کو کھانے کا کہہ دیا۔ تھوڑی دیر میں باراتیوں کا کھانا پہنچ چکا تھا۔ میں اماں سے پوچھنا چاہتا تھا لیکن یہ وقت مناسب نہیں تھا۔ چلو کوئی بات نہیں، دلہن بنی میری بیوی کو میرے مقابل لا کر بٹھایا گیا تو میں نے خود کو تسلی دی کیونکہ وہ لمبے قد کی تھی۔ اس نے چہرے پر گھونگھٹ گرا رکھا تھا اور اس کے اسمارٹ سے وجود کو دیکھ کر میں سوچ رہا تھا کہ یقیناً یہ بے حد حسین ہوگی۔ مجھے رخصتی کی جلدی ہونے لگی۔ تھوڑی ہی دیر کے بعد بارات رخصت ہو کر شہر کے لیے نکل گئی۔ واپس پہنچتے پہنچتے ہمیں رات ہو چکی تھی۔
मैं बेताब हो रहा था मगर अम्मा को रस्मों की पड़ी थी। छोटी छोटी कई रस्में करते करते उन्होंने रात के 12 बजा दिए थे। थक हार कर मैंने उन्हें इशारे से कह दिया कि अब मैं अपने कमरे में जाना चाहता हूँ। मेरे इशारे को सारे लोगों ने देख लिया और हंसने लगे, लेकिन अम्मा ने मेरी बीवी को कमरे में ले जाकर बिठा दिया था। उनके चेहरे पर आज एक अजीब सी मुस्कुराहट थी, जिसकी कोई वजह बज़ाहिर तो मुझे समझ नहीं आ रही थी। मेहमान कमरे से रुखसत हुए तो मैं दरवाज़ा बंद करके पलटा। बेड पर मेरी बीवी अपने लहंगे को फैलाए बैठी थी। कमरे में खूबसूरती से असली फूलों की सजावट की गई थी। धीरे धीरे चलता हुआ मैं बेड पर उसके सामने जाकर बैठ गया। आज मेरे अरमानों के पूरा होने का दिन था। आज मेरे शानदार स्टेटस में जो एक कमी थी वो पूरी हो गई थी। एक खूबसूरत बीवी जिसकी मौजूदगी से मैं मुकम्मल हो जाता। मैंने हाथ बढ़ाकर उसका घूंघट उल्ट दिया, लेकिन अगले ही पल मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई। मैंने फटी फटी बेयकीन निगाहों से सामने देखा, जहाँ मेरी फूफो की बेटी बैठी थी। वो मुस्कुरा रही थी, लेकिन मुस्कुराहट के बावजूद उसके चेहरे पर कोई तब्दीली नहीं आ रही थी। उसका रंग बेहद गहरा था, मामूली से नक्श, और सबसे बड़ी बात, दाएं गाल के ऐन ऊपर उभरा हुआ बड़ा सा मसा मेरे दिल में एकदम कराहियत सी उभरी। वो खामोशी से बैठी अपनी तारीफ की मुंतज़िर थी, या शायद मुंह दिखाई के तोहफे की भी। लेकिन एक नज़र डालने के बाद मेरा दिल न चाह रहा था कि मैं दूसरी निगाह उस पर डालूं। गम और गुस्से से मेरे दिमाग की नसें फटने लगी। ये क्या है? अम्मा ने तो कहा था कि तुम बेहद खूबसूरत हो, लेकिन तुम्हारी शक्ल व सूरत तो इस लायक भी नहीं कि मैं एक बार के बाद दूसरी दफ़ा देख लूं। तुम मेरे मायार के मुताबिक तो नहीं। बहुत बड़ी भूल हो गई मुझसे कि मैंने बगैर देखे तुमसे शादी कर ली। मेरे लबों से सरसराते हुए अल्फाज निकले तो वो जो धीमा धीमा मुस्कुरा रही थी, यकदम चौंक कर मेरी जानिब देखने लगी। मेरे आहानत आमेज़ अल्फाज से उसकी आंखों में आंसू भरने लगे थे। मैंने नफ़रत से उसे देखते हुए दाएं जानिब थूक दिया। स्याह रंग से तो मुझे हमेशा से चिढ़ थी, और मेरी बीवी की रंगत इतनी गहरी होगी ये तो मैंने कभी ख्वाब में भी ना सोचा था। गहरी सांवली रंगत पर मेकअप ने उसे और बदसूरत बना दिया था। मैं घबराकर बेड से नीचे उतर गया। मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा। मैं तुम जैसी लड़की को अपनी बीवी बनाकर नहीं रख सकता। कल वलीमे में तुम्हें देखकर सब मेरा मजाक उड़ाएंगे। मेरे लबों से अल्फाज निकले, लेकिन उसके चेहरे पर जैसे मर्दनी सी तारी हो गई। वो यकदम बेड से नीचे उतरी और उसने मेरे पैरों को जकड़ लिया। नहीं आसिफ, खुदा के लिए मुझे तलाक मत देना। मेरे माँ बाप बहुत गरीब हैं। ये सदमा उनके ऊपर पहाड़ बनकर टूटेगा। अगर मैं बदसूरत हूँ तो इसमें उनका कोई कसूर नहीं है। मैं आपको हर खुशी दूंगी, लेकिन बस आप मुझे तलाक मत देना। वो फूट फूट कर रो रही थी, लेकिन उसके गहरे सांवले हाथों में मेरे सफ़ेद पैर बहुत अजीब लग रहे थे। मैं यकदम पीछे हट गया। मैंने अपने सर में पहना हुआ कुल्ला उतार कर फेंक दिया। मेरा दिल चाह रहा था मैं कमरे की हर चीज़ तहस नहस कर दूं। वो फूट फूट कर रो रही थी। अचानक ही वो अपनी जगह से उठी। अगर आपको मेरी शक्ल सूरत पसंद नहीं है तो आप दूसरी शादी कर लें। मैं आपको नहीं रोकूंगी, बस मुझसे अपना नाम मत छीनें। मैं यहीं घर में किसी कोने में पड़ी रहूंगी और आप लोगों की खिदमत करती रहूंगी। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करती हूँ और आपके बगैर नहीं रह सकती। उसकी बात पर मेरे अंदर नफ़रत की एक लहर जागी। मेरे साथ उसका किसी भी किस्म का कोई ताल्लुक़ मुझे बर्दाश्त ही नहीं हो रहा था, लेकिन मैं कुछ कर भी तो नहीं सकता था। काफ़ी देर तक कमरे में टहलने के बाद आखिरकार मैंने दरवाज़ा खोला और बाहर निकलता चला गया। अम्मा बाहर सोफ़े पर बैठी थी। मुझे बाहर निकलता देखकर उनके चेहरे पर एक दफ़ा फिर मुस्कुराहट सी आ गई। उन्होंने मुझसे बिल्कुल न पूछा कि मैं बाहर क्यों आया हूँ। वो अभी आज की रात बल्कि खामोशी से बैठी तस्बीह पढ़ती रही। मैं घर से निकलता चला गया। न जाने कितनी देर में बाहर सड़कों पर घूमता रहा और आखिरकार मैंने फ़ैसला कर लिया कि मैं अपने मायार के मुताबिक एक हसीन लड़की से शादी ज़रूर करूँगा। अगले दिन वलीमे की तकरीब थी। मैंने उसे ताकीद की कि वो अपने चेहरे से
घूंघट नहीं उठाएगी। उस बेचारी ने मेरी बात मान ली। पूरी तकरीब के दौरान लोग उसे कहते रहे कि वलीमे की दुल्हन का तो कोई घूंघट ही नहीं होता, लेकिन वो सबको खामोश करा देती। मेरा दिल इससे शदीद बदज़न हो चुका था। शादी के बाद दावतें शुरू हुईं तो मैंने बहाने बनाकर हर घर को मना कर देता। अगले ही दिन मैंने काम पर जाना शुरू कर दिया था, लेकिन मेरा बेहतरीन दोस्त सादिक कुछ कुछ खटक चुका था। मेरे जैसे घूमने फिरने के शौकीन शख्स को शादी के अगले दिन ही काम पर देखकर वो चौंक गया था। उसने मुझे उस शाम अपने घर दावत पर बुला लिया। मैंने उसे मना करना चाहा, लेकिन उसने सख्ती से मेरी बात रद्द कर दी। भला शादी के अगले दिन कौन काम पर आता है? हनीमून पर भी नहीं गए। तुम अब भाभी को लेकर मेरे घर दावत पर ज़रूर आना। उसने मेरी उतरी हुई शक्ल देखकर अंदाज़ा लगा लिया था। न चाहते हुए उस शाम मैं अपनी बीवी को लेकर उसके घर जा पहुंचा। मेरे दोस्त ने जब मेरे साथ इस मामूली शक्ल सूरत वाली लड़की को आते देखा तो पहचान लिया कि मेरा चेहरा क्यों उतरा हुआ था। उसने घर में तरह तरह के खाने पकवाए हुए थे। उसके घर वाले मुझे बिल्कुल घर का एक फ़र्द ही समझते थे, लेकिन मैं उनके घर पहली दफ़ा आया था। सादिक ने खाना लगाने का हुक्म दिया तो मैं चूक गया। उसकी छोटी बहन डाइनिंग टेबल पर खाना लगा रही थी। उसे देखकर मैं अपनी निगाह पलटना भूल गया। वो इस कदर हसीन थी कि यूँ लगता था सीधा परस्तान से इस दुनिया में उतरी हो। उसका मुतनासिब सरापा, लंबे घुंघराले बाल और सफ़ेद रंगत मेरे दिलो दिमाग पर तारी होने लगी। बिल्कुल ऐसे ही लड़की तो मैं अपनी बीवी के रूप में चाहता था। मेरी निगाहों का इर्तिकास महसूस करके उसने मुझे देखा और उसके चेहरे पर सुर्खी सी बिखर गई। मेरा दिल मचल उठा। मैं हर सूरत पर उसे अपनी बीवी बनाना चाहता था। मेरी बदसूरत बीवी खामोशी से बैठी थी। उसने बिल्कुल थोड़ा सा खाना खाया था। सादक के घर से वापस आते हुए मैं दिल ही दिल में अज़म कर चुका था कि मैं इससे बात करूंगा, और मैंने ज़्यादा इंतज़ार भी ना किया। अगले ही दिन मैंने अपनी ख्वाहिश उसके सामने रख दी। वो हैरान रह गया। लेकिन आसिफ, अभी 2 रोज़ पहले तो तुम्हारी शादी हुई है, उसने कहा तो मैं झिंझला गया। मुझे ऐसी बदसूरत बीवी नहीं चाहिए। वैसे भी वो अम्मा अब्बा की पसंद है और मैं अपनी पसंद से शादी करना चाहता था। मैं तुम्हारी बहन को दुनिया की हर खुशी दूंगा। मैंने उससे हर तरह से यकीन दिलाया। सादिक भी सोच में पड़ गया था। मेरा शानदार स्टेटस, बेहतरीन नौकरी और पैसे की रेल पेल ने शायद उसे सोचने पर मजबूर कर दिया था, और आखिरकार उसने फैसला मेरे हक में दे दिया। उसने मेरी शादी के लिए हामी भर ली। उस रोज़ मैं बहुत खुश था। मैंने घर आकर सबसे पहले अम्मा को बताया। खिलाफ तवक्का मेरी बात सुनकर उनके चेहरे पर कोई हैरानी नज़र नहीं आई, बल्कि वो मुतमईन अंदाज में मुझे देख कर रही थी। हाँ बेटा, दूसरी शादी तुम्हारा हक है। अगर तुम्हारी बीवी ने इजाज़त दे दी है तो मुझे कोई एतराज़ नहीं, उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, लेकिन अब्बा ने एतराज़ ज़रूर किया था, लेकिन मेरी मर्ज़ी के आगे भला और किसकी चल सकती थी। 1 हफ्ते बाद ही मैं नजमा को ब्याह कर अपने घर ले आया। उसका हसीन सरापा देखकर मेरी बीवी चंद लम्हे तक वहाँ खड़ी रही और फिर खामोशी से कमरे से निकल गई। मैंने अलमारी से उसके सारे कपड़े निकाल कर बाहर सोफे पर रख दिए। उस कमरे में अब नजमा रहेगी। तुम अम्मा के कमरे में सो जाना या स्टोर रूम में, मैंने नफ़रत से कहा, लेकिन वो खामोश ही रही थी। अलबत्ता उसकी आंखों में आंसू चमक रहे थे। उसने खामोशी से अपना ठिकाना स्टोर रूम को बना लिया। अम्मा सुबह फजर की अजानों से लेकर रात गए तक उससे काम करवाया करती। उन्हें तो गोया मुफ्त की नौकरानी हाथ आ गई थी। बात बात पर वो उसे रुई की तरह धनक कर रख देती। मैं हैरान था। अपनी नरम मजाज अम्मा का ये रूप मैं पहली दफ़ा देखता था, लेकिन मुझे अपनी बदसूरत बीवी जरीना में कोई दिलचस्पी नहीं थी। अम्मा उसके साथ जो भी सलूक करती, मुझे क्या फ़र्क पड़ता था। मैं तो अपनी नई ज़िंदगी में मगन हो चुका था। नजमा फैशनेबल लड़की थी। जदीद तर्ज के कपड़े पहनती, वो मेकअप किए रखती। उसके हुस्न को देख देख कर मैं खुश होता रहता।
گھر کا ہر کام زرینہ کرتی تھی، لہٰذا اسے کام کاج کرنے کی بھی ضرورت نہیں پڑتی تھی۔ شادی کے کچھ ہی عرصے بعد میں اسے لے کر ہنی مون پر چلا گیا۔ پورے یورپ کا ٹور کرنے کے بعد جب واپس آیا تو مجھے پتہ چلا کہ نجمہ حاملہ ہو چکی ہے۔ میری زندگی مکمل ہونے والی تھی۔ میں بہت خوش تھا۔ بس ایک ہی الجھن تھی، گھر میں خاموشی سے چلتی پھرتی زرینہ مجھے کسی سوئی کی طرح چبھنے لگی تھی۔ وہ مجھ سے ایک لفظ نہ کہتی۔ میرے سامنے کئی دفعہ اماں اسے مار چکی تھی۔ اس روز بھی دودھ گر جانے کی وجہ سے اماں نے اسے چھڑی سے اتنا مارا کہ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، لیکن اس کے لبوں سے شکایت کا ایک لفظ نہ نکلا۔ نہ جانے کیوں میرے دل میں بے چینی سی بھر گئی تھی۔ میں کام پر ہوتا تو اس کی شکایتی نظریں مجھے ہر جگہ نظر آتی۔ آج بھی اسی لیے میں جلدی واپس آیا تھا، اور اب رات کے اس پہر جو کچھ میں نے دیکھا تھا اسے دیکھ کر میں پھوٹ پھوٹ کر رو رہا تھا کہ میرا بچہ زور زور سے رونے لگا تھا۔ میں نے اٹھ کر اسے دیکھا، نجمہ بے خبر سو رہی تھی۔ میں نے اسے ہلایا، بچے کے رونے کی جانب اس کی توجہ مبذول کروائی، لیکن وہ کروٹ بدل کر پھر سو گئی۔ میں نے ٹھنڈی سانس لی۔ خوبصورت بیوی تو وہ ضرور تھی، لیکن اس میں سگڑ پن نام کی کوئی چیز نہ تھی۔ پوری رات بچہ روتا رہتا تو میں ہی اسے سنبھالتا تھا۔ بچے کو فیڈر دے کر میں کمرے سے باہر نکل آیا۔ میرا رخ پھر سے اسی کمرے کی جانب تھا جہاں میں نے کچھ دیر پہلے وہ منظر دیکھا تھا۔ اب کی بار اسٹور روم کا دروازہ کھلا تھا۔ سامنے ہی زرینہ جائن ماز پر بیٹھی تھی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ اماں ابھی تک اس کے سامنے کھڑی تھی۔ دیکھا تیری ماں نے شادی کے بعد جو کچھ میرے ساتھ کیا تھا، اس کا میں نے کیسا بدلہ لیا۔ مجھے تیری شکل و صورت دیکھ کر اندازہ تھا کہ میرا بیٹا تجھے کبھی منہ نہیں لگائے گا، اسی لیے میں نے جان بوجھ کر اس کے ساتھ تیری شادی کی۔ اب دیکھا تو گھر میں کسی کچرے کی طرح پڑی رہتی ہے، اور تیری ماں کے دل کو جو تکلیف ہوتی ہے اس سے مجھے بہت سکون ملتا ہے۔ آدھی رات کو یہاں جائن ماز بچھا کر کیا ثابت کرنا چاہ رہی ہے؟ بڑی نیک نمازن ہے تو۔ چل اٹھ، میرے لیے دودھ گرم کر کے لا۔ اماں نے اسے زور سے لات ماری۔ وہ پھر سے سسک پڑی اور خاموشی سے اپنی جگہ سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ مجھ پر تو جیسے کوئی پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ اماں نے مجھے استعمال کیا تھا اپنے پرانے انتقام کی خاطر۔ مجھے نہیں پتا تھا پھپھو نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے، لیکن اس سب میں زرینہ کا تو کوئی قصور نہیں تھا۔ وہ میرے برابر سے خاموشی سے گزرنے لگی۔ ایک نگاہ اس کی مجھ پر پڑی تو میں سر تا پاؤں تک لرز گیا۔ اگر جائے نماز پر بیٹھی وہ میری شکایتیں کر رہی تھی تو خدا جانے میرا انجام کیا ہونے والا تھا۔ مجھے آفس میں لوگوں کے بدلتے چہرے یاد آ رہے تھے۔ باس کو بار بار میری شکایتیں دی جا رہی تھی۔ میرا بیٹا لاوارثوں کی طرح سارا دن پڑا رہتا تھا۔ نجمہ اپنے حسن و آرائش کا خیال کرنے میں ہی پوری تھی۔ میرے برابر میں سے زرینہ نے نکلنا چاہا، لیکن میں نے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ رات کے اس پہر آپ میری بیوی کو اس طرح نہیں مار سکتی اماں۔ جو کچھ میں نے آج سنا ہے، اس کے بعد میں یہ گناہ اپنے سر پر نہیں اٹھانا چاہتا۔ آج کے بعد زرینہ کو میں اپنی بیوی کی حیثیت دوں گا۔ اسٹور میں نہیں بلکہ دوسرے کمرے میں رہے گی۔ ان دونوں بیویوں کے ساتھ انصاف کا معاملہ کروں گا، اور آج کے بعد اب میری بیوی کو کچھ نہیں کہہ سکتی آپ۔ میں نے ہاتھ اٹھا کر اماں کو کہا، جن کے چہرے کا رنگ ہی اڑ چکا تھا، مگر نہ جانے کیوں مجھے دل میں ڈھیر سارا اطمینان اترتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ زرینہ کے آنسو بھری آنکھوں میں ایک عجیب سی خوشی تھی۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ میں نے غور سے اس کا چہرہ دیکھا۔ دوپٹے کے ہالے میں اس کے چہرے پر معصومیت بکھری ہوئی تھی۔ وہ حسین نہیں تھی، لیکن بدصورت بھی نہیں تھی۔ میں نے آہستگی سے اس کا ہاتھ تھاما اور اسے لے کر اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ صبح ہی میں نے اعلان کر دیا تھا کہ میں دونوں بیویوں کو برابر کے حقوق دوں گا۔ نجمہ پہلے تو روئی چیخی چلائی، لیکن پھر خاموش ہو گئی تھی۔ اسے میرے دولت اور جائیداد سے ہاتھ دھونا منظور نہیں تھا، اور زرینہ تو وہ اتنی خوش تھی کہ اٹھتے بیٹھتے خدا کا شکر ادا کرتے نہ تھکتی تھی۔ گھر کے کام کاج تو وہ اب بھی پہلے کی طرح ہی کرتی تھی۔ فرق صرف اتنا تھا کہ اب اس کی آنکھوں میں آنسو کی بجائے
چہرے پر ہر وقت مسکراہٹ رہا کرتی تھی۔ اس کی سنگت میں رہتے مجھے احساس ہوا کہ سکھ دینے والی بیوی کیسی ہوتی ہے۔ میرے کپڑے جوتے ہر وقت تیار حالت میں ملتے، وہ اپنے ہاتھوں سے میرے سامنے گرم کھانا رکھتی اور کبھی اف تک نہ کرتی۔ اور اب تو میں نے بھی اپنے دل میں عہد کر لیا تھا کہ میں نے جو ظلم اس کے ساتھ کیے تھے ان سب کا ازالہ ضرور کروں گا۔ ہماری آج کی یہ کہانی آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی اچھی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور مزید اس طرح کی سبق آموز کہانیاں سننے کے لیے ہماری ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔